سے میرا تعلق ہے خیبر ایجنسی کے ساتھ اور میں متحدہ مجلس عمل کا امیدوار ہوں. جمعیت علماء اسلام کے ساتھ میری سیاسی وابستگی ہے اور گزشتہ 20 سالوں سے میں سیاست میں اپنا کردار ادا کر رہا ہوں. حلقہ ان نیت 43 خیبر ایجنسی سے میں متحدہ مجلس عمل کا امیدوار ہوں. ان 43 میں ہم پہلی مرتبہ یہ کر رہے ہیں کہ یہاں سے جو بھی امیدوار گزشتہ ادوار میں منتخب ہو چکے ہیں وہ یہاں کے لوگوں کے ساتھ صرف خالی وعدے کر چکے ہیں اور سبز باغ دکھا چکے ہیں. ہم پہلی مرتبہ یہ کر رہے ہیں کہ ہم منشور کی بنیاد پہ الیکشن لڑ رہے ہیں اور ہم نے باقاعدہ ایک منشور عوام کے سامنے پیش کی ہے جو گھر گھر آج کل ہم تقسیم کر رہے ہیں. اور اس منشور میں ہم نے باقاعدہ یہاں علاقے کے جو مسائل ہیں اس کی نشاندہی کر کے اور پھر جو مسائل ایسے ہیں جس کو ہم اپنے ٹیم ورک کے نتیجے میں حل کر سکتے ہیں ان مسائل کو ہم نے جمع کیا ہے اور اس سے ایک منشور بنا لیا ہے اور اس کو ہم نے عوام کے سامنے پیش کیا ہے. تو الحمدللہ یہ ہمارا اعزاز ہے کہ اس حلقے پہ ہم پہلی مرتبہ خالی خولی باتوں اور نعروں کی بجائے ایک منشور پیش کر کے عوام کا سامنا کر رہے ہیں. اور ہمارے جو دوسری امیدوار ہیں وہ سارے اسی طرح وعدے کر کے پھر ہم نے دیکھ لی ہے چونکہ یہ دونوں جو ہمارے امیدوار ہیں وہ پہلے بھی منتخب ہو چکے ہیں. وہ منتخب ہونے کے بعد یہاں سے گم ہو کر اور پچھکر ہو کر پھر اسلام آباد میں وہاں کے رہ جاتے ہیں. تو اس لیے ہم نے خالی خوری باتوں کی بجائے اپنا ایک منشور پیش کر دیا ہے اور اس منشور کی بنیاد پہ ہم عوام سے ووٹ مانگ رہے ہیں. منشور کے حوالے سے ہمارا علاقہ چونکہ ایک پسماندہ علاقہ ہے اور سب کو پتہ ہے کہ فاٹا گزشتہ 20 سال سے جل رہا ہے. یہاں جو انفراسٹرکچر ہے وہ سارا تباہ و برباد ہو چکا ہے. ہمارے ہسپتال اسکول اور کالج جو ہے وہ بالکل کھنڈرات کا منظر پیش کر رہے ہیں. اور یہاں سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ پانی کا ہے اور یہاں کسی گھر میں پانی نہیں ہے. یہاں تقریباً 98% لوگوں کو صاف پانی نہیں ملتا. اس کے علاوہ ہمارا ترحام کا جو مسئلہ ہے اور یہاں بارڈر پہ جو سختی انہوں نے بیچا کی ہے یہ بھی ہمارے عوام کا ایک مسئلہ ہے. یہاں پر ہمارے جو قومی املاک ہیں وہ بھی ہمارے مسائل ہیں. اس پہ ہمارے کچھ ادارے آ کے قبضے کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ریگیلرما کا ایک مسئلہ ہے, دیرینہ مسئلہ ہے, کوکی خیل قوم کا, یہ سارے مسائل ہیں. ہم بنیادی طور پہ چار بڑی بڑی باتوں پہ الیکشن میں اپنے منشور بنا کر اس پہ عوام کا سامنا کر رہے ہیں, جن میں سب سے پہلے جو ہے پانی کا مسئلہ ہے. ہم سلمان واٹر سپلائی اسکیم, لنڈی خانہ واٹر سپلائی اسکیم, اس کا وعدہ کر کے قوم سے ہم ان سے مطلب اپنا اعتماد مانگ رہے ہیں. اس کے ساتھ ہمارے جو یہاں اسکول دھماکوں میں تباہ ہوئے ہیں اور جو جنگ میں تباہ ہوئے ہیں اس کے بحالی کا وعدہ کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو یہاں کے ہسپتال ہیں اور اس میں ڈاکٹروں کی بھی ڈیوٹی نہیں ہے جو چاہیے, تو ہم وعدہ کرتے ہیں کہ ہم ان ہسپتالوں کو بھی ٹھیک کریں گے. اس کے علاوہ یہاں جو پانی کا مسئلہ ہے, سلمان واٹر سپلائی اسکیم جو دو مرتبہ اس کی منظوری بھی دی جا چکی ہے, اس کے لیے کوئی عملی کام نہیں ہوا اور صرف وعدے جو ہیں اس پہ عوام کو ٹرخایا گیا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ سلمان واٹر سپلائی اسکیم کو دوبارہ فعال کر کے اور اس کا جو فنڈ منظور ہوا تھا اس کے معلومات کر کے اس کا جو لوگوں نے اس کو ہڑپ کیا ہے اس کا بھی ہم احتساب کریں, عوام کے سامنے اس کی نشاندہی کریں کہ یہ جو فنڈ منظور ہوا تھا یہ کس نے مطلب ہڑپ کر لیا اور کس نے اس فنڈ کو خراب کر دیا ہے. اور اس کے علاوہ ہم ریگیلرما کا مسئلہ جو ہیں, پہلے جو ہمارے دو منتخب نمائندے ہیں انہوں نے وعدے کیے تھے لیکن انہوں نے اس میں کوئی کردار ادا نہیں کیا. ہم چاہتے ہیں کہ اس میں کردار ادا کرے اور ہم امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ آئندہ دور میں کی پی کی میں بھی ایم ایم اے کا حکومت آئے گا اور ہم کوشش کریں گے کہ ریگیلرما کا یہ دیرینہ مسئلہ جو ہے ہم اس کو بھی حل کر سکیں. خطرہ ہم کسی بھی نہیں سمجھ رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کل عوام میں ایک بیداری کی لہر آ گئی ہے اور ہم دیکھتے ہیں اور سارے لوگ دیکھتے ہیں کہ آج کل ہمارے جو الیکشن کمپین ہمارا جو جاری ہے اور اس کے ساتھ ہمارے جو جلسے جلوس ہو رہے ہیں تو اس میں ہم ایک نئی بیداری کی ایک نئی لہر جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں. اور انشاءاللہ اس بار ہم کوشش کریں گے کہ یہاں سے یہ سرمایہ دارانہ جو سیاست ہیں, جو ٹرانسفارمر ٹینکی اور رشوت کے طور پہ لوگوں کو پیسے دیے جا رہے ہیں, ہم کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں میں ایک شعور پیدا کریں اور ہم کسی حد تک اس میں کامیاب ہو چکے ہیں. انشاءاللہ ان سرمایہ داروں اور جھوٹے وعدے کرنے والوں کو
ہم عوام کے سامنے پیش کر کے اس کو عوام کے ہاتھ میں انشاءاللہ مسترد کرا دیں گے. آج کل ہمیں اس طرح کوئی خطرہ نہیں ہے. آج دنیا سمجھتی ہے کہ جو یہ آزاد امیدوار ہیں پھر یہ بقاؤ مال کی طرح منڈیوں میں بکتے ہیں, پھر وہ ہمارے مسائل اور ہمارے جو یہاں کے بنیادی مسائل ہوتے ہیں ان سے وہ بالکل غفلت برتتے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ یہاں ہم ایک سیاسی شعور پیدا کریں, چونکہ یہاں پر پی ٹی آئی کا جو امیدوار ہیں وہ بھی یہاں سے دو مرتبہ منتخب ہو چکا ہے اور گزشتہ 10 سال میں انہوں نے ایجنسی کا مطلب ایک دورہ بھی نہیں کیا ہے, یہاں آیا بھی نہیں ہے, یہاں لوگوں کے ساتھ خوشی غمی میں شریک نہیں ہوا ہے. ان کا جو کردار ہے گزشتہ دور میں وہ تسلی بخش نہیں ہے. تو ہم بڑے آسانی کے ساتھ عوام کو یہ بات سمجھا رہے ہیں کہ جو لوگ تجربے کے طور پہ ناکام ثابت ہو چکے ہیں تو دوبارہ ان کو آزمانا ایک بیوقوفی ہوگی. لہٰذا ایک نئی امیدوار اور وہ امیدوار متحدہ مجلس عمل کا جس کے ساتھ خالی خولی باتیں اور وعدے نہیں ہیں, سبز باغ نہیں ہے, بلکہ باقاعدہ ایک تحریر شدہ منشور ہے جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. اس میں ہم نے 25 نکات جو ہیں قوم کے جو بنیادی مسائل ہیں ہم نے اس کو جمع کیے ہیں اور ہم اسی منشور کی بنیاد پہ ووٹ مانگ رہے ہیں.